اسلام علیکم دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ جنید خان ٹیسٹ کرکٹ میں محمد عامر اور وہاب ریاض کا خلا پر کرنے کے لیے پرعزم۔ دوستو، ویڈیو میں مزید ڈسکشن کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، قومی فاسٹ بولر جنید خان نے ٹیسٹ کرکٹ میں واپسی کو مرکزی نگاہ بناتے ہوئے کہا کہ وہ اپنے تجربے کی بدولت محمد عامر اور وہاب ریاض کا خلا پر کر سکتے ہیں۔ دوستو، جنید خان نے گلا کرتے ہوئے کہا کہ ورلڈ کپ کے ابتدائی اسکواڈ میں ان کا نام شامل تھا، لیکن کسی وجہ کے بغیر انہیں ڈراپ کر دیا گیا۔ دوستو، جس کے سبب بہت زیادہ مایوسی ہوئی اور منہ پر پٹی باندھ کر سوشل میڈیا پر خاموش احتجاج پر مبنی پوسٹ اسی فرسٹریشن کا نتیجہ تھی۔ دوستو، بائیں ہاتھ کے پیسر کا کہنا تھا کہ انہیں بورڈ کے اس رویے پر بہت زیادہ تکلیف ہوئی تھی کہ کسی نے ان کو اعتماد میں لینے کی ضرورت تک محسوس نہ کی۔ دوستو، تاہم اب انہیں امید ہے کہ پی سی بی کے نئے مینیجنگ ڈائریکٹر وسیم خان ان کے ساتھ انصاف کریں گے۔ دوستو، کیا جنید خان محمد عامر اور وہاب ریاض کا خلا پر کر سکیں گے یا نہیں؟ ہمیں اپنا جواب کومنٹ میں لازم دیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ اسی طرح کی مزیدار ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں سب سے پہلے تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔